नाज़रीन, अमेरिका और इजराइल की तरफ से ईरान पर जो जंग मुसल्लत की गई है, इसमें अमेरिका के 4 बड़े अहम तैयारे हिस्सा ले रहे हैं। इस वीडियो में हम इन चारों तैयारों की खुसूसियात के बारे में जानेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि इन तैयारों को अमेरिका ने कैसे डेवलप किया और तारीख में इनकी तबाही का अब तक का रिकॉर्ड आखिर क्या है। अमेरिका की तरफ से जो 4 अहम तैयारे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इनमें F-35 लाइटनिंग 2, F-15 ईगल, B-2 और B-52 स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारे शामिल हैं। इनमें सबसे पहले F-35 लाइटनिंग 2 को देखते हैं, जो अमेरिका के पूरे एयर फ्लीट में सबसे जदीद तरीन लड़ाका तैयारा है। 21वीं सदी की फ़िज़ाई जंग में जिस तैयारे का सबसे ज़्यादा जिक्र किया जाता है, वो F-35 लाइटनिंग 2 है। ये दरअसल 5th जनरेशन का एक जदीद जंगी तैयारा है, जिसे अमेरिका और इसके इत्तेहादी ममालिक ने मुश्तरका मंसूबे के तहत तैयार किया है। 5th जनरेशन की अहम तरीन खूबी ही ये है कि इस तैयारे को रेडार पर नहीं देखा जा सकता। इन्हें सिर्फ सैटेलाइट से ट्रैक किया जा सकता है। किसी ज़मीनी रेडार से ये ट्रैक नहीं हो सकते। इसी वजह से ये तैयारे किसी भी ज़मीनी जंग से बेफिक्र होकर दुश्मन की फ़िज़ाओं में अपनी कार्रवाई कर सकते हैं। इन तैयारों की मदद से अमेरिका को पहले ही दिन अपने दुश्मनों पर मुकम्मल फ़ज़ाई बर्तरी हासिल हो जाती है। इसके अलावा भी इस तैयारे में कई खूबियां हैं। दरअसल F-35 लाइटनिंग 2 की बुनियाद एक ऐसे प्रोग्राम में रखी गई जिसका मकसद एक ऐसा तैयारा बनाना था जो फ़ज़ाई बर्तरी हासिल करने, ज़मीनी अहदाफ पर हमला करने, जासूसी मालूमात जमा करने और इलेक्ट्रॉनिक जंग लड़ने जैसे तमाम काम एक ही प्लेटफॉर्म से अंजाम दे सके। 1990 की दिहाई के आखिर में अमेरिका ने यह मंसूबा शुरू किया, लेकिन इस वक्त अमेरिकी फ़िज़ाइया के पास मौजूद कई जंगी तैयारे पुराने हो रहे थे। हत्ता कि F-16 तैयारों को भी बार बार अपग्रेड करना पड़ रहा था, जबकि F-18 तैयारे भी मुश्किलात का शिकार थे। F-16 तैयारे सिर्फ एयरफोर्स के लिए इस्तेमाल होते थे और F-18 तैयारों को सिर्फ नेवी के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ताहम अमेरिका की ज़रूरत ये थी कि एक ऐसा तैयारा बनाया जाए जो फ़ज़ाइया, बहरिया और समुद्री फौज तीनों की ज़रूरियात पूरी कर सके। इस मंसूबे के तहत कई दिफाई कंपनियों ने अपने डिज़ाइन पेश किए। आखिरकार अमेरिका की मशहूर ज़माना कंपनी लॉकहेड मार्टिन, जिसने F-16 तैयारा तैयार किया था, इसके तैयार करदा डिज़ाइन को मुंतखब कर लिया गया और इस तैयारे की तैयारी भी शुरू कर दी गई। इस तैयारे ने 2006 में अपनी पहली आजमाइशी परवाज़ की। इसके बाद कम अज़ कम 9 साल तक इसकी आजमाइश, बेहतरी और नए निज़ामों की तनसीब का अमल जारी रहा। आखिरकार 2015 में इसे अमरीकी मेरीन कोर के हवाले किया गया। 2016 में इसे अमरीकी फ़ज़ाइया को भी दे दिया गया, जबकि 2019 में अमरीकन नेवी ने भी F-35 तैयारे हासिल कर लिए। इसके अलावा नेटो के दीगर इत्तेहादी ममालिक ने भी इसे ख़रीदना शुरू कर दिया। F-35 के बारे में एक सवाल अक्सर पूछा जाता है कि इसकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है क्या और ये तैयारा रेडार पर दिखाई क्यों नहीं देता। दरअसल इस तैयारे को रेडार की नज़रों से बचाने के लिए कई तरह के इकदामात किए गए हैं। इस तैयारे का मेन फ्रेम खास जावियों पर बनाया गया है और बहुत ज़्यादा हमवार रखा गया है। इसके अलावा इस पर ख़ास किस्म के केमिकल से कोटिंग की गई है। इसकी कोटिंग, सतह का हमवार होना और तैयारे के एंगल्स इसे स्टेल्थ बनाते हैं। इन तरीकों से ये तैयारा या तो रेडार की लहरों को जज्ब कर लेता है या फिर इनका एंगल बदल देता है। इस तरह ये लहरें वापस रेडार एंटीना तक पहुंचकर दुश्मन को F-35 की मौजूदगी से खबरदार नहीं कर सकती। इसी वजह से दुश्मन को इस तैयारे का पता अक्सर उस वक्त चलता है जब ये हदफ से करीब पहुंच चुका होता है। इस तैयारे में एक निहायत ताकतवर इंजन नस्ब है जो इसे इंतहाई ज्यादा कुव्वत फराहम करता है। यह तैयारा तकरीबन आवाज की रफ्तार से 1.5 गुना ज्यादा रफ्तार तक पहुंच सकता है, यानी इसकी रफ्तार 1900 किलोमीटर फी घंटा से ज्यादा होती है। इसके अलावा यह तैयारा बहुत बुलंदी तक परवाज कर सकता है। आमतौर पर इसकी बुलंदी 50,000 फीट से ज्यादा होती है, लेकिन इस तैयारे का वर्जन F-35C जो अमेरिकन नेवी के पास है वो 60,000 फीट से भी ज्यादा बुलंदी पर परवाज कर सकता है। यह तैयारा रीफ्यूलिंग के बगैर 1000 किलोमीटर से ज्यादा का सफर
طے کر سکتا ہے۔ اس میں یہ صلاحیت بھی ہے کہ زیادہ ویپنز لادنے سے اس کی رفتار کم نہیں ہوتی۔ عام طیاروں کے ساتھ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ان میں زیادہ ویپنز لگائے جائیں تو وزن کی وجہ سے ان کی رفتار کم ہو جاتی ہے، لیکن F-35 لائٹننگ 2 کی خوبی یہ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ وزن کے ساتھ بھی اتنی ہی تیز رفتاری سے اڑ سکتا ہے۔ یہ طیارہ 60 برس تک قابل استعمال رہ سکتا ہے، یعنی ایک ایوریج انسانی لائف جتنی زندگی اس کی بھی ہے۔ لیکن یہ طیارہ ہے بہت ہی مہنگا۔ اس کی ایک پرواز پر $40,000 خرچ آتا ہے، جس میں فیولنگ سے لے کر اس کی چیکنگ، پرزوں کی تبدیلی وغیرہ سب شامل ہیں۔ F-35 کی ایک اور اہم خصوصیت اس کا حساس آلات کا نظام ہے۔ اس طیارے میں کئی کیمرے، ریڈار اور سینسر نصب ہیں جو ارد گرد کے ماحول کی مکمل معلومات جمع کرتے ہیں۔ پھر ایک مرکزی کمپیوٹر ان تمام معلومات کو ایک مکمل ویڈیو کی صورت میں پائلٹ کے سامنے پیش کرتا ہے۔ اس طرح پائلٹ کو میدان جنگ کی مکمل صورتحال ایک نظر میں نظر آ جاتی ہے۔ اس ویڈیو کو یہ پائلٹ فوری طور پر اپنے تمام فرینڈلی یونٹس اور کمانڈ سینٹر تک بھی پہنچا سکتا ہے۔ اس طرح امریکی کمانڈرز بھی جنگ کو اپنی ویڈیو سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس طیارے کا ہیلمٹ بھی خاص طور پر تیار کیا گیا ہے۔ اس ہیلمٹ کے ذریعے پائلٹ طیاروں کے نیچے لگے کیمروں کی مدد سے زمین کو بھی دیکھ سکتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے طیارے کا نیچے والا حصہ شفاف ہو۔ اس کے اندرونی خانوں میں مختلف قسم کے میزائل اور بم رکھے جا سکتے ہیں تاکہ اس کی اسٹیلتھ خصوصیت برقرار رکھی جا سکے۔ ان ہتھیاروں میں فضا سے فضا مار کرنے والے میزائل AIM-120 ایمرم میزائل نصب ہیں۔ یہ درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے انتہائی جدید ترین میزائل ہیں۔ اس کے بعد دوسرا اہم ہتھیار AIM-9X سائیڈ وائنڈرز ہے۔ یہ قریبی فضائی جنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی شارٹ رینج میزائل ہے۔ ان دو میزائلوں کے علاوہ اس میں فضا سے زمین تک مار کرنے والے جدید ترین ہتھیار بھی نصب ہوتے ہیں۔ ان میں ایک اہم ہتھیار JDAM سمارٹ بم ہے۔ یہ جدید ترین GPS ٹیکنالوجی کے ذریعے ہدف تک پہنچ کر اسے انتہائی درستگی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے بعد اس میں اسمال ڈایامیٹر بم بھی نصب ہوتے ہیں۔ یہ ایک چھوٹا مگر انتہائی درستگی سے حملہ کرنے والا بم ہے جو زمین پر موجود اہداف کو نشانہ بناتا ہے۔ اگر اسٹیلتھ خصوصیت کی ضرورت نہ ہو تو یہ طیارہ اپنے پروں کے نیچے اضافی بم اور میزائل بھی لے جا سکتا ہے، جس سے اس کی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت مزید بڑھ جاتی ہے۔ اس طیارے کی 3 بنیادی اقسام ہیں۔ ایک قسم عام ہوائی اڈوں سے اڑنے کے لیے، دوسری قسم چھوٹی رن وے سے اڑان بھرنے اور ورٹیکل لینڈنگ کے لیے، جبکہ تیسری قسم ایئر کرافٹ کیریئر کے لیے خاص طور پر ڈیزائن کی گئی ہے۔ آج F-35 کو مستقبل کی فضائی جنگوں کا مرکزی طیارہ سمجھا جاتا ہے۔ اس کی اسٹیلتھ صلاحیت، جدید سینسر اور نیٹ ورکنگ نظام اسے ایک ایسا طیارہ بناتے ہیں جو دشمن کو دیکھنے اور نشانہ بنانے میں غیر معمولی برتری فراہم کرتا ہے۔ F-35 اب تک زمینی بمباری کے لیے ہی استعمال ہوتا رہا ہے، تاہم اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے ایک 35 طیارے کے ذریعے ایرانی طیارے کو مار گرایا ہے۔ یہ ایک روسی ساختہ YAK-30 طیارہ تھا جو کسی بھی طرح F-35 کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا تھا۔ F-35 کے بعد ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کا دوسرا سب سے اہم طیارہ F-15 ہے۔ اس طیارے نے کئی خوبیوں میں F-35 کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ یہ خوبیاں سن کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ انہی خوبیوں کی وجہ سے اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ فضائی برتری حاصل کرنے والا افسانوی جنگی طیارہ ہے۔ یہ طیارہ خاص طور پر فضائی جنگ میں دشمن کے طیاروں کو شکست دینے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کی تاریخ 1970 کی دہائی سے شروع ہوتی ہے، جب امریکہ نے ایک ایسے طیارے کی ضرورت محسوس کی جو دشمن کے جدید لڑاکا طیاروں کا مقابلہ کر سکے۔ ویتنام جنگ کے تجربات کے بعد امریکی فضائیہ نے فیصلہ کیا کہ ایک نیا طیارہ تیار کیا جائے جو رفتار، طاقت اور جدید ریڈار کے لحاظ سے اپنے زمانے سے کہیں آگے ہو۔ اسی مقصد کے تحت F-15 کا منصوبہ شروع کیا گیا۔ 1972 میں اس طیارے نے اپنی پہلی آزمائشی پرواز کی اور چند سال بعد اسے امریکی فضائیہ میں شامل کر لیا گیا۔ اس کے بعد یہ طیارہ کئی دہائیوں تک امریکہ اور اس کے اتحادی ممالک کی فضائی طاقت کا
بنیادی حصہ رہا ہے۔ F-15 کی سب سے نمایاں خصوصیت اس کی رفتار ہے۔ اسے 2 انتہائی طاقتور انجن چلاتے ہیں جو اسے آواز کی رفتار سے تقریباً 2.5 گنا زیادہ رفتار تک پہنچا سکتے ہیں، یعنی یہ طیارہ 3000 کلومیٹر فی گھنٹہ سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے پرواز کر سکتا ہے۔ یہ سپیڈ F-35 سے بھی زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ طیارہ دشمن کے طیاروں تک انتہائی تیزی سے پہنچ سکتا ہے، جبکہ یہ زمینی ٹارگٹس کو بھی جلد اپنے نشانے پر لا سکتا ہے۔ یہ طیارہ 65,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کرتا ہے، یعنی F-35 سے بھی زیادہ بلندی پر۔ اس کی چڑھائی کی رفتار بھی غیر معمولی ہے، یہ چند منٹوں میں بہت زیادہ بلندی پر پہنچ جاتا ہے۔ اس کے بڑے پر اور طاقتور انجن اسے ہوا میں تیزی سے موڑ لینے اور لڑائی کے دوران بہترین کنٹرول فراہم کرتے ہیں، یعنی یہ ڈاگ فائٹس کے لیے ایک آئیڈیل طیارہ بن جاتا ہے۔ F-15 کا ریڈار نظام بھی بہت طاقتور ہے۔ یہ ریڈار 280 کلومیٹر دور سے دشمن کے طیاروں کو تلاش کر سکتا ہے۔ یہ ایک ہی وقت میں کئی اہداف کو ٹریک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ طیارہ فضائی دفاعی مشنز میں بہت مؤثر ثابت ہوا ہے۔ ہتھیاروں کے لحاظ سے F-15 انتہائی طاقتور ہے۔ یہ مختلف قسم کے میزائل اور بم لے جا سکتا ہے۔ ان میں بھی F-35 کی طرح فضا سے فضا میں درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میزائل AIM-120 ایمرم نصب ہے۔ اس کے بعد AIM-9 سائیڈ وائنڈر یعنی شارٹ رینج میزائل بھی شامل ہیں۔ اس کے بعد یہ GBU سمارٹ بم بھی لے جا سکتا ہے۔ یہ ہتھیار لیزر یا GPS کی مدد سے اپنے اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک اور بم JDAM بھی اس کے آرسنل کا حصہ ہے۔ یہ بم بھی زمین پر موجود ٹھکانوں کو انتہائی درستگی سے نشانہ بنانے والا بم ہے۔ ان ہتھیاروں کے علاوہ F-15 میں ایک طاقتور 20 ملی میٹر گن بھی نصب ہوتی ہے جو قریبی فضائی جنگ میں استعمال کی جا سکتی ہے۔ F-15 کا جنگی ریکارڈ بہت شاندار ہے۔ مختلف فضائی جنگوں میں یہ طیارہ اب تک دشمن ممالک کے 100 سے زیادہ طیارے گرا چکا ہے، جبکہ اس کا اپنا نقصان نہ ہونے کے برابر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے تاریخ کی سب سے کامیاب فضائی جنگی طیاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ بعد میں اس طیارے کا ایک جدید حملہ آور ورژن بھی تیار کیا گیا جسے اسٹرائک ایگل کہا جاتا ہے۔ یہ ورژن نہ صرف فضائی جنگ بلکہ زمینی اہداف پر حملے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ F-35 اور F-15 کے بعد امریکہ ایران کے خلاف B-52 طیاروں کو بھی میدان میں لے آیا ہے۔ یہ طیارے برطانیہ سے ایران پر حملوں میں استعمال ہو رہے ہیں۔ B-52 کا پورا نام اسٹریٹو فورٹریس ہے۔ اس کا مطلب ہے انتہائی بلندی پر پرواز کرنے والا مضبوط قلعہ۔ B-52 کو جدید فضائی تاریخ کے سب سے طویل عرصے تک استعمال ہونے والے بمبار طیاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس طیارے کی کہانی 1950 کی دہائی میں شروع ہوتی ہے جب سرد جنگ اپنے عروج پر تھی اور امریکہ کو ایک ایسے بمبار طیارے کی ضرورت تھی جو ہزاروں کلومیٹر دور دشمن کے علاقوں تک پہنچ کر بھاری ہتھیار گرا سکے، خاص طور پر ایٹم بم اس طرح گرا سکے کہ راستے میں اسے دشمن کے طیاروں یا فضائی نظام سے کوئی خطرہ بھی نہ ہو۔ اس مقصد کے لیے امریکی طیارہ ساز کمپنی بوئنگ نے اپنے بمبار طیارے کا ڈیزائن تیار کیا۔ 1952 میں اس طیارے نے اپنی پہلی پرواز کی اور چند ہی سال بعد اسے امریکی فضائیہ میں شامل کر لیا گیا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ تقریباً 70 سال گزرنے کے باوجود یہ طیارہ آج بھی امریکی فضائیہ کے زیر استعمال ہے اور اسے مسلسل جدید بنایا جا رہا ہے۔ B-52 کا ڈیزائن ایک بڑے روایتی بمبار طیارے جیسا ہے۔ اس کے پروں کا پھیلاؤ بہت زیادہ ہے۔ اس کے جسم کے نیچے 8 طاقتور انجن نصب ہوتے ہیں۔ یہ 8 انجن اسے طویل فاصلے تک بھاری ہتھیار لے جانے کی صلاحیت دیتے ہیں۔ یہ طیارہ تقریباً 50,000 فٹ سے زیادہ بلندی تک پرواز کر سکتا ہے اور ہزاروں کلومیٹر کا سفر بغیر رکے طے کر سکتا ہے۔ B-52 کی سب سے بڑی خصوصیت اس کی بم لے جانے کی غیر معمولی صلاحیت ہے۔ یہ طیارہ تقریباً 32,000 کلو گرام تک ہتھیار لے جا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے امریکی اسٹریٹجک فضائی قوت کا ایک اہم حصہ سمجھا جاتا ہے۔ اس طیارے کو تاریخ کی کئی بڑی جنگوں میں استعمال کیا گیا ہے۔ ویتنام جنگ کے دوران اس طیارے نے وسیع پیمانے پر بمباری کی۔ اس کے بعد خلیجی جنگ، افغان اور عراق جنگوں میں بھی اسے استعمال کیا گیا۔ ان جنگوں میں اس طیارے نے ہزاروں اہداف کو نشانہ بنایا۔
B-52 मुख्तलिफ किस्म के हथियार ले जा सकता है। इनमें रिवायती बमों के अलावा जदीद स्मार्ट बम और क्रूज मिसाइल भी शामिल हैं। इससे फिजा से ज़मीन मार करने वाले हथियारों में JDAM स्मार्ट बम शामिल हैं। ये बम जदीद GPS सिस्टम के ज़रिए अपने हदफ तक पहुंच सकते हैं। इसके बाद ये तैयारा लेज़र गाइडेड बम भी ले जा सकता है। पहले ये तैयारा सिर्फ बम ले जा सकता था, लेकिन अब इसमें फ़िज़ा से ज़मीन पर मार करने वाला क्रूज मिसाइल भी नस्ब कर दिया गया है। ये AGM-86 क्रूज मिसाइल हैं जो तवील फासले तक परवाज करके ज़मीन पर मौजूद अहदाफ को निशाना बनाते हैं। इस तैयारे की लंबी उम्र इस बात का सबूत है कि इसका बुनियादी डिज़ाइन इंतहाई कामयाब था। यही वजह है कि माहिरीन के मुताबिक ये तैयारा मुमकिन है कि 2050 तक अमरीकी फ़िज़ाइया में शामिल रहे। इन सब तैयारों के बाद अमरीका का ईरान जंग में चौथा अहम तरीन तैयारा B-2 स्पिरिट बमबार है। इसे दुनिया के सबसे जदीद और पुरअसरार बमबार तैयारों में शुमार किया जाता है। ये तैयारा ख़ास तौर पर इस मकसद के लिए बनाया गया था कि दुश्मन के मजबूत फ़िज़ाई दिफा को अबूर करके अंदरूनी इलाकों में मौजूद अहम अहदाफ को निशाना बनाया जा सके। इस तैयारे की मनसूबाबंदी भी सर्द जंग के ज़माने में शुरू हुई। इस वक्त सोवियत यूनियन ऐसे हथियार बना चुका था जो B-52 को भी निशाना बना सकते थे। अमेरिका को खदशा था कि सोवियत यूनियन के पास बहुत मजबूत फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम मौजूद है जिसे अबूर करना आसान नहीं होगा। इसलिए एक ऐसे तैयारे की ज़रूरत महसूस हुई जो रडार से तकरीबन गायब होकर दुश्मन के इलाकों में दाखिल हो सके। इसी मकसद के लिए एक दिफाई इदारे नॉर्थरूप ग्रूमैन ने एक मुनफरिद डिज़ाइन तैयार किया जिसे उड़ता हुआ पर कहा जाता है। इस डिज़ाइन में तैयारे का जिस्म और पर एक ही शक्ल में होते हैं और इसमें रिवायती दुम नहीं मौजूद होती। इस मुनफरिद शक्ल की वजह से रडार के लिए इस तैयारे को देखना बहुत मुश्किल हो जाता है। 1979 में इस तैयारे को पहली मरतबा अवाम के सामने पेश किया गया और बाद में इसने अपनी पहली परवाज़ की। 1997 में इसे बाज़ाब्ता तौर पर अमरीकी फ़िज़ाइया में शामिल कर लिया गया। B-2 स्पिरिट के परों का फैलाव तकरीबन 52 मीटर है और इसका वज़न मुकम्मल हथियारों के साथ तकरीबन 170 टन तक पहुंच सकता है। इसे 4 ताकतवर इंजन चलाते हैं जो इसे तवील फासले तक परवाज करने की सलाहियत देते हैं। अगरचा इस तैयारे की रफ्तार बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसकी असल ताकत इसकी स्टेल्थ सलाहियत है। इसके फ्रेम पर भी F-35 की तरह ख़ास कोटिंग की गई है जो रडार की लहरों को जज्ब कर लेती है। इसलिए दुश्मन के रडार के लिए इस तैयारे को देखना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। B-2 स्पिरिट तकरीबन 18,000 किलोग्राम तक हथियार ले जा सकता है। इसके अंदरूनी हथियारों के खानों में मुख्तलिफ किस्म के स्मार्ट बम और मिसाइल रखे जा सकते हैं। इनमें फ़िज़ा से ज़मीन पर मार करने वाले JDAM स्मार्ट बम भी शामिल हैं। ये बम GPS सिस्टम की मदद से दुरुस्त हदफ तक पहुंच सकते हैं। इसके अलावा इसमें B-61 और B-83 किस्म के एटम बम ले जाने की भी सलाहियत मौजूद है जो इस तैयारे को स्ट्रेटेजिक ताकत फराहम करती है। इस तैयारे को मुख्तलिफ जंगी कार्रवाइयों में इस्तेमाल किया जा चुका है। कोसोवो जंग के दौरान इस तैयारे ने सर्बिया के अहम अहदाफ को निशाना बनाया। इसके बाद अफगानिस्तान और इराक की जंगों में भी इसे इस्तेमाल किया गया। B-2 बहुत लॉन्ग रेंज तैयारा है। ये 11,100 किलोमीटर तक बगैर रीफ्यूलिंग के परवाज कर सकता है। जून 2025 में इस तैयारे ने अमेरिका से डायरेक्ट परवाज करके ईरानी एटमी प्लांट्स को भी निशाना बनाया था। B-2 स्पिरिट की एक और ख़ास बात इसकी कीमत है। ये दुनिया के महंगे तरीन जंगी तैयारों में शुमार होता है और इसी वजह से इस तरह के सिर्फ 21 तैयारे ही तैयार किए गए हैं। इसके बाद से इसकी तैयारी बंद है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इंटरनेशनल उमूर पर हमारी मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो ये कुछ लिंक्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं, आप इन पर क्लिक करके इनके बारे में जान सकते हैं।